الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون صدق الله العظيم محترم ومكرم ناظرين سامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر اور وہ حدیث جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائی اس کی تشریح کر رہا تھا کہ جس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ کہ سات قسم کے آدمی وہ ہوں گے قیامت کے دن کی جس کو اللہ رب العزت اپنے عرش کے سائے کے اندر جگہ نصیب فرمائیں گے اس دن جس دن کسی چیز کا سایہ نہیں ہوگا اور وہ سات قسم کے آدمیوں کو ذکر فرماتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ امام عادل وہ ذمہ دار جو انصاف کے ساتھ اپنے ذمہ داری کو پورا کرتا ہو شاب نشا فی عبادت ربہ وہ جوان کہ جس نے اپنی جوانی اللہ کی عبادت کے اندر گزاری ہو رجل قلبه معلق بالمساجد وہ شخص کہ جس کا دل مسجد اور مسجد کے ماحول کے ساتھ وہ لٹکا ہوا ہو اٹکا ہوا ہو پھر فرمایا ورجلان تحابا چوتھے نمبر پر ورجلان تحابا فی اللہ اجتمعا علیہ وتفرقا علیہ وہ دو شخص کہ وہ آپس کے اندر محبت پیار کرتے ہوں گے اللہ کے واسطے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اجتماع علیہ اللہ کی رضا کی وجہ سے وہ آپس کے اندر ملتے ہیں ملاقات ہوتی ہے اور اللہ کی مرضی پر اللہ کی خوشی پر اللہ کو خوش کرنے کے لیے وہ ایک دوسرے سے الگ ہوتے ہیں اور پھر وہ شخص کے جس کو ذات و منصب و جمال کسی عورت نے غلط کام کی طرف بلایا ہو لیکن اس نے کہا کہ انی اخاف اللہ یا کسی عورت کو کسی مرد نے بلایا ہو اور اس نے کہا کہ میں اللہ سے ڈرتی ہوں اور پھر پانچویں نمبر کے اوپر فرمایا کہ وہ شخص کے جو چھٹے نمبر پر وہ شخص کہ جو صدقہ کرتا ہے اور اس انداز کے اندر وہ صدقہ کرتا ہے کہ خفیہ طور پر کسی کو بتلاتا بھی نہیں دکھاتا بھی نہیں لوگوں کی امداد خفیہ طور پر کرتا ہے تاکہ اس کو ہوئی اور اس کے رب کو ہی پتہ ہو اس کے اس نیک عمل کے بارے میں تو کل قیامت کے دن اللہ رب العزت اس کو اس کا بدلہ دیں گے اور پھر آخری ساتویں نمبر پر فرمایا کہ وہ شخص کہ ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناه کہ وہ شخص کہ جو تن تنہائی کے اندر اللہ رب العزت کو یاد کرتا ہو اور یاد کرتے ہوئے اپنے گناہوں کے اوپر معافی مانگتا ہو اور پھر اس کے بعد اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہو اور اس چیز کا وعدہ پکا کرتا ہو کہ اب کے بعد گناہوں کی طرف میں دوبارہ نہیں آؤں گا اور اللہ کی مہربانیوں کو یاد کرتے ہوئے دعا کرتا ہو اور اس دوران اس کی آنکھوں سے آنسو بھی نکل رہے ہیں
کیونکہ اس کو اپنی کمزوری کا احساس ہے. تو چنانچہ فرمایا کہ رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ, کہ وہ شخص کہ جو اللہ کو یاد کرے تنی تنہائی کے اندر اور پھر اس دوران اس کے آنکھوں سے آنسو بہتے رہیں, تو فرمایا اللہ رب العزت کل قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے کے اندر اس کو بھی جگہ نصیب فرمائیں گے, اس دن کہ جس دن اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ اور کوئی اور سایہ نہیں ہوگا. اس دن ہر آدمی پریشان ہوگا. اور اسی وجہ سے حدیث پاک کے اندر آتا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے, فرمائے دو قطرے اللہ رب العزت کو بڑے ہی پسند ہیں, ایک قطرہ آنسو کا جو گرتا ہے اللہ کے ڈر سے, اللہ کے سامنے شرمندگی کی وجہ سے کہ اللہ کے اتنے بڑے انعامات ہیں میرے اوپر اور اس کے باوجود میں جتنا شکر کا حق ادا کرنا چاہیے تھا اتنا میں نے شکر کا حق ادا نہیں کیا. تو وہ جب روتا ہے, چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو, اللہ کے سامنے اللہ کو خوش کرنے کے لیے, اپنی عاجزی بتلانے کے لیے, کیونکہ رونا یا تو عاجزی بتلانے کے لیے ہوتا ہے یا کسی تکلیف کو دور کرنے کے لیے ہوتا ہے, چاہے اندرونی تکلیف ہو چاہے باہر کی تکلیف ہو چاہے روحانی تکلیف ہو. تو انسان جو ہے جب روتا ہے تو اللہ کے سامنے جب روتا ہے تو وہ اپنی اس پریشانی کو ظاہر کرنے کے لیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ ان گناہوں کے اوپر, ان نافرمانی کے اوپر میری پکڑ ہو جائے اور کل قیامت کے دن اس کی وجہ سے مجھے سزا ہو جائے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ یہ دو قطرے, ایک تو وہ آنسو, وہ قطرہ آنسوؤں کا جو اللہ کے خوف کی وجہ سے گرتا ہو, اور دوسرا قطرہ خون جو اللہ کے راستے میں اللہ کے دین کے دفاع کے لیے, جو اللہ کے دین کے دفاع کے لیے اللہ کے راستے میں جو قطرہ خون گرتا ہے شہداء کا, تو اس کو بھی اللہ رب العزت بڑا پسند کرتے ہیں. اور جو آنسوؤں کا قطرہ, پانی کا قطرہ انسان کی آنکھوں سے نکل کر گرتا ہے, اللہ رب العزت کو وہ بھی پسند ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر بڑی ہی عاجزی ہے. تو یہ حدیث میں جو ساتویں نمبر پر ارشاد فرمایا, ذکر اللہ خالیاً, تنے تنہا ہو کر وہ اللہ رب العزت کو یاد کرتا ہو اور پھر اس کے آنسو بہتا ہو, مطلب یہ ہے کہ اس کو اپنی عاجزی کا اظہار کرنا ہے اللہ کے سامنے. گویا یہ کہہ رہا ہے کہ یا اللہ میں تیری ایک مخلوق ہوں, میں تو تیرے سامنے کوئی چیز نہیں, تیری ذات بہت ہی بڑی ہے, تیری ذات بہت ہی بڑی ہے, اور اتنے تو نے میرے اوپر انعام کیے, میرے کھانا پینا تو پورے طور پر تو مجھے دے رہا ہے, میرے جسم کو تو نے بہترین انداز کے اندر رکھا ہوا ہے, میری صحت کو بہترین انداز کے اندر, میرا ہر نظام جسم کا تو نے بہترین انداز کے اندر رکھا ہوا ہے, یہ سانس اندر جاتی ہے اور باہر نکل آتی ہے, مجھے اس کا پتہ ہی نہیں, مجھے اس کے لیے کوئی محنت کرنی نہیں ہوتی, اپنا کام کرتا رہتا ہوں اور یہ اندر سانس جاتی رہتی ہے اور سانس پھر واپس آتی رہتی ہے. تو نے کبھی یہ نہیں کہا کہ تیری سانس کا میں نے نظام اندر رکھا ہوا ہے, اندر سانس جا رہی ہے اور یہ آکسیجن اندر جا رہا ہے, اندر جا کر پھیپھڑوں کے اندر, لنگز کے اندر جاتا ہے, وہاں سے دل تک جاتا ہے. انسان کا جو دل ہے اللہ رب العزت نے رکھا ہوا ہے, وہ دل اس طرح پمپ کی طرح وہ اس طرح خون کو پمپ کرتا ہے, تو اندر ہوا جاتی ہے, یہ آکسیجن جاتا ہے لنگز کے اندر جا کر, اس کے بعد خون کے اندر چلا جاتا ہے, پھر دل جو ہے دل اس کو پمپ کر کے باقی پورے جسم تک, جیسے ایک ڈیلیوری کی گاڑی ہوتی ہے اپنے اصل سپر مارکیٹ سے سامان لے کر اس کے گھر کے اندر جا کر ڈیلیوری کر دیتی ہے, اس کے گھر کے اندر جا کر ڈیلیوری کر دیتی ہے, اس کے گھر کے اندر ڈیلیوری جا کر کرتی ہے, یہ آکسیجن اندر جاتا ہے, دل اس کو پمپ کرتا ہے, وہ آکسیجن اوپر جاتا ہے, کبھی ہاتھ کو وہ ڈیلیور کر دیتا ہے, کبھی اس کو کان کے اوپر, کبھی دماغ تک پہنچ جاتا ہے, پورے جسم کے اوپر اللہ کے یہ انعامات, یا اللہ تو نے میرے اوپر اتنے انعامات کیے, میں کھانا اندر کھاتا ہوں, کھانا میں منہ کے اندر ڈال دیتا ہوں, میرے 32 دانت ہیں, وہ 32 دانت ان کو چباتے رہتے ہیں,
سامنے والے دانت کوئی اور انداز کے اندر تو نے دیے ہیں، سائڈ والے جو دانت ہیں وہ اور انداز کے اندر دیے ہیں، اور پھر اس کے بعد درمیان میں زبان تو نے دی ہے، اس زبان کے ذریعے میں بات چیت بھی کرتا ہوں، الفاظ بھی بولتا ہوں، لیکن جب کھانے کا وقت آتا ہے تو وہی زبان ایک موڑ کی طرح کھانا اس طرح انسان کھاتے کھاتے اس جگہ کے اندر وہ کٹ جاتا ہے، پھر زبان جا کر اس کو موڑ دیتی ہے، اس کو الٹ دیتی ہے تاکہ جس جگہ وہ کھانا کٹا ہوا نہیں اس کے اوپر دانت لگیں اور وہ کٹا دیں، اور پھر دوبارہ یا اللہ تو نے اتنا بہترین نظام دیا ہوا ہے، اندر تھوک کا نظام رکھا ہوا ہے، اللہ اکبر، اس تھوک کے اندر ایسے انزائمز رکھے ہوئے ہیں، ایسے اس کے اندر کیمیکلز رکھے ہوئے ہیں کہ جو ہی کھانا منہ کے اندر جاتا ہے فوراً پگھلنا شروع ہو جاتا ہے، روٹی جیسی چیز منہ میں رکھو تھوڑی دیر کے بعد وہ پگھلنا شروع ہو جاتی ہے، چاول جیسی چیز منہ کے اندر رکھو تھوڑی دیر کے بعد پگھلنا شروع ہو جاتی ہے، بسکٹ جیسی چیز، سوکھی ہوئی چیز سامنے پڑی رہے کوئی بات نہیں منہ کے اندر ڈالو، جو ہی منہ کے اندر ڈالتے ہیں وہ بسکٹ پگھلنا شروع ہو جاتا ہے، کبھی سوچا بھی ہے کہ اللہ رب العزت نے تھوک منہ کے اندر رکھا ہے تاکہ یہ کھانا پینا جو آپ کھا رہے ہیں اس کا ہاضمے کا نظام، تاکہ یہ کھانا ہضم ہو جائے، اس کے ہاضمے کا نظام یہاں منہ سے ہی شروع ہو جاتا ہے، اور پھر جب وہ اپنے صحیح مقدار پر ہو جاتا ہے کہ جتنا اس کو چھوٹا کرنا ہو اتنا وہ چھوٹا کر کے وہ نگلنے کے قابل ہوتا ہے، تب زبان آٹومیٹکلی پیچھے کے حصے سے اٹھتی ہے اور اس کو پیچھے پھینک دیتی ہے، عجیب اللہ کا نظام، اس وقت ہم سوچتے نہیں ہیں، آپ کھانے کی طرف دیکھ رہے ہیں، آپ کے سامنے مختلف قسم کے کھانے ہیں، چاہے روٹی ہے، چاہے سالن ہے، چاہے چاول ہیں، چاہے کباب ہیں، کوئی بھی چیز ہے سامنے آپ کے کھانے ہیں، اور آپ اس کھانے کو اٹھا کر منہ میں ڈالتے ہیں اور سوچتے بھی نہیں ہیں کہ میرے دانتوں کا اب وقت آیا ہے، دانتوں کی باری ختم ہوئی، اب زبان کی باری آ گئی، زبان نے ختم کیا اور جب جتنا باریک اس کھانے کو ہونا چاہیے تھا وہ کھانا ہو کر جب وقت مقرر ہوتا ہے زبان اٹھ کر اس کو پیچھے پھینک دیتی ہے، پیچھے پھینک کر اب وہ آپ کے گلے کے اندر گردن کے اندر سے وہ نیچے اترتا ہے، کبھی سوچا بھی ہے کہ اللہ رب العزت کے حکم سے ایک ایک کام آپ کے جسم کے اندر ہو رہا ہے، تو اس وقت آپ کو عاجزی کرنی ہے، ذکر اللہ خالیاً تنی تنہا ہو کر عاجزی کے طور پر بیٹھ کر اس وقت آپ یہ سوچتے ہیں کہ یا اللہ اتنی نعمتیں تو نے مجھے دی ہوئی ہیں، اتنے میرے اوپر انعامات کیے ہیں، اور اس کے باوجود تو نے مجھے اتنا کہا ہے کہ تو میری عبادت کر، میری بات مان کر چل، میں تجھے سب کچھ دینے کے لیے تیار ہوں، یا اللہ میں عاجز ہوں، تو سب سے بڑا ہے، تو سب کچھ کر سکتا ہے، تیرے قدرت کے اندر سب کچھ ہے، یا اللہ میں ایک عاجز آدمی ہوں، اور اس وقت اپنی عاجزی ان کے ساری، کیونکہ اللہ رب العزت کی ذات اگر چاہے تو منٹوں سیکنڈوں کے اندر آپ کی چند رگیں اس طرح کھینچ دے اور اسی وقت آپ وہاں بیٹھ جائیں، آپ کچھ کر ہی نہیں سکے۔ ہمارے ایک دوست تھے کچھ عرصہ پہلے، ٹھیک ٹھاک ہٹے کٹے بہترین صحت والے، اللہ نے بہترین ان کو صحت دی ہوئی تھی، اور بیٹھے بیٹھے ان کو اچانک فالج کا حملہ ہوا، فالج کا حملہ ہوا، پورے ایک طرف کے منہ جو ہے وہ اس طرف چلا گیا، آنکھ جو ہے وہ بند نہیں کر سکے، اور چونکہ منہ کے ایک پورے حصے کے اوپر ہوا اب کھانا بھی نہیں کھا سکتے، کھانا رکھتے ہیں زبان جو ہے اس کے اوپر بھی فالج پڑ گئی، فالج پڑ گئی، سٹروک ہوا اس کو، اور اس کی وجہ سے یہ پورا منہ کا ایک طرف جو ہے وہ ختم ہو گیا، وہ حرکت ہی نہیں کر سکا، وہ جو مسلز ہیں وہ ہل ہی نہیں سکی، زبان جو ہے وہ بھی حرکت نہیں کر سکی، ایک منٹ کے اندر اس کو اس طرح ہوا کہ اب میں کچھ کھا بھی نہیں سکتی ہوں، پی بھی نہیں سکتا ہوں، وہ آنکھ جو ہے وہ بند بھی نہیں کر سکتا۔ میں نے جب اس کو دیکھا، دیکھتے ہوئے انسان کا دل رحم میں آ جاتا ہے، دل بڑا نرم ہوا اس کے اوپر، لیکن عجیب چیز کہ انسان کچھ نہیں کر سکتا، بہترین صحت کا یاب شخص 35-40 سال کا عمر، درمیانی عمر، کسی قسم کی اس کو کوئی اور بیماری نہیں تھی، ظاہراً کوئی بیماری نہیں لگ رہی تھی، لیکن اب اس کو یہ ہوا، اب وہ کھانا جو ہے اندر کھاتا ہے اور اسی وقت باہر گر جاتا ہے، پانی اس کو بڑی سخت پیاس لگی ہوئی ہے، پانی پیتا ہے اور اوپر اس طرح رکھتا ہے تو فوراً پانی واپس نکل جاتا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ وہ جو زبان کی مسلز، جو جابڑوں کی مسلز، جو پٹھے جس کی وجہ سے انسان منہ کو اس طرح کھولتا ہے اور منہ کو بند کرتا ہے،
اسی طرح زبان کو اوپر کرتا ہے، زبان کے نیچے کرتا ہے، وہ اس سے ختم ہی ہو گئی، اس سے طاقت ہی ختم ہو گئی، اس کا جو سا ہے وہ نکل گیا، اور جب اس کی طاقت نکل گئی، زبان کا سا نکل گیا، اب وہی زبان جو اوپر نیچے کر سکتا تھا، اب وہ کہتا ہے بہت بھاری ہو گئی، اتنی بھاری، اور وہ کہتا ہے بعد میں اس نے کہا کہ وہ اتنی بھاری ہو گئے کہ منہ کے اندر ایسے لگ رہا تھا کہ میرے منہ کو کوئی اس طرح زور سے دبا رہا ہے، اور وہ ظاہری بات ہے انسان بھی اگر آپ کسی شخص کو اٹھائیں تو اتنا بھاری نہیں ہوتا، وہی انسان اگر سو جائے اور اس کے پورے جسم سے طاقت نکل جائے، سا نکل جائے، تو اس وقت وہ چیز بہت بھاری ہو جاتی ہے۔ ایک بچہ جو ہے، ویسے اگر آپ ایک بچے کو اٹھائیں تو بڑا آسان ہوتا ہے، لیکن وہی بچہ جب وہ سو جاتا ہے تو وہ بڑا بھاری ہو جاتا ہے۔ تو اسی طرح یہ زبان جو ہے، اب منہ کے اندر آپ کو تو عادت ہے کہ زبان کے اندر ہلکی سی چیز ہے، کبھی اوپر کبھی نیچے، کبھی اوپر کبھی نیچے، لیکن اسی زبان سے جب سانس نکل جاتی ہے، جب اس سے طاقت نکل جاتی ہے، سا نکل جاتا ہے، تو اب وہ بڑی بھاری ہو جاتی ہے۔ اب وہ جب پانی پیتا ہے، پانی باہر نکل جاتا ہے، جب وہ کوئی چیز منہ کے اندر کھانے کے لیے، اب وہ منہ کے اندر ہی رکھ سکتا ہے، منہ کو اوپر نیچے ہلا ہی نہیں سکتا، اب اندر کس طرح جائے؟ اسی کو اس ہٹے کٹے لڑکے کو اس کو انہوں نے بٹھایا، اور وہ انجیکشن لے کر، وہ جو سرنج جیسے ہوتے ہیں، انجیکشن نہیں، سرنج جیسے ہو کر اس کے یہاں پانی ڈالتے ہیں، پانی ڈالتے ہیں تو آگے جا کر اس کو عجیب محسوس ہوتا ہے، عجیب اللہ کا کرنا۔ پھر انہوں نے اسٹرا کے ذریعے وغیرہ اس کو پانی دیا۔ اللہ رب العزت چاہتے ہیں تو منٹوں سیکنڈوں کے اندر ایک انسان، اسی وجہ سے کبھی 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 آکڑنے کا نہیں ہے، اکڑ کبھی نہیں آنی کہ میں نے بہت کچھ کیا ہے، بہت کچھ کمایا ہے، میرے پاس بہت ساری مال ہے، بہت ساری دولت ہے، میرا گھر بہت بہترین ہے، میں ہر چیز ہے، نخرا نہیں کرنے کا۔ ہاں شکر کے طور پر اگر کرنا چاہیں وہ اور بات ہے، شکر کرنا چاہیے، یا اللہ تو نے بہترین گھر دیا، تیرا شکر ہے، یا اللہ تو نے بہترین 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 کھانے دیے ہیں، یا اللہ اس کا تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، لاکھوں کروڑوں شکر ہے، یا اللہ یہ جو صحت تو نے دی ہے، پوری دنیا مل کر آپ کو صحت دینا چاہیں، آپ کو صحت نہیں دے سکتے، ہاں اگر اللہ رب العزت صحت دینا چاہیں تو وہی صحت دے سکتا ہے۔ کبھی شکر بھی کیا ہے؟ هو الذی یمیتنی ثم یحیین، اللہ کی ذات ہے جو انسان کو موت بھی دیتی ہے، زندگی بھی دیتی ہے، وہی بیماری بھی لے آتا ہے اور وہی انسان سے بیماری ہٹاتا ہے۔ اسی وجہ سے دعا کے اندر ہمیشہ اللہ ہی سے مانگو۔ تو ذکر اللہ خالیاً، وہ شخص جو تنے تنہا بیٹھا ہوا ہے اور وہ اللہ سے، اللہ کو یاد بھی کر رہا ہے، اور اللہ کو یاد کرتے ہوئے، پھر اللہ کو یاد کرتے ہوئے پھر وہ کہتا ہے کہ یا اللہ تو نے سب کچھ دیا، تیرے بڑے ہی انعامات ہیں، یا اللہ تیرے میرے اوپر بڑے ہی انعامات ہیں، صحت جیسی نعمت دی ہے، میرے پورے اعضاء جو ہیں وہ ٹھیک ہیں، آج اگر وہ آپ کے پاؤں کے اندر تھوڑی سی بیماری لے آئے، آپ کا پورا جسم پریشان ہو جائے۔ کچھ عرصہ پہلے ایک جان پہچان والے تھے ہمارے نزدیک ہی، جان پہچان، ان کے بارے میں پتہ چلا کہ اچانک ان کو تھوڑا سا ادھر پھوڑا نکلا ہے۔ میں نے ان کو دیکھا، انہوں نے کہا کہ ایسا لگتا ہے کہ یہاں کوئی انفیکشن ہو گیا ہے۔ تو خیر انفیکشن کے لیے اس نے کچھ اینٹی بایوٹکس وغیرہ ہوتی ہیں وہ لی تو اس کے ساتھ ٹھیک نہیں ہوا، دوبارہ اس نے لی پھر بھی ٹھیک نہیں ہوا، اس نے کہا چلو ہسپتال کی یہاں جا کر اس کو چیک کراتے ہیں، اچانک تھوڑا سا پھوڑا ہوا تھا۔ میں نے اس کو پوچھا کیا ہوا، اس نے کہا انفیکشن ہوا ہے، کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے۔ کچھ دنوں کے بعد اس نے بتلایا کہ یہ انفیکشن نہیں ہے بلکہ فلاں ایک سخت بیماری ہے، اور اس کو ٹریٹ کرنے کی اب ہسپتال کے اندر کوشش کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر ہم نے یہ جو انجیکشنز آپ کو لگائے ہیں، آپ کو ادھر ہسپتال میں ٹھہرنا ہوگا، اگر یہ صحیح نہیں لگے اور اس کی وجہ سے ٹھیک نہیں ہوا تو آپ کا ہاتھ ادھر سے کاٹنا ہوگا۔ اوہ، یہ وہ بیماری ہے جو پھیل جاتی ہے اور بڑی تیزی کے ساتھ پھیلتی ہے، اگر اس کو اگر یہ رک گئی ان دوائیوں کے ذریعے، اس علاج کے ذریعے، تب تو ٹھیک ہے، نہیں تو ہم کو آپ کا ہاتھ پورا کاٹنا ہوگا، کیونکہ یہ ادھر تک اب پھیل گئی ہے اور اس کا یہ بھی ہے کہ آگے تک، اور اگر آپ نے دیر کر دی اور زیادہ ہم نے اس کو جلدی نہیں پکڑا تو ہو سکتا ہے کہ پھر ادھر سے بھی آپ کا ہاتھ، بہترین جوان تقریباً 30 سال اس کی عمر ہوگی، 32 سال اس کی عمر ہوگی، 30 یا 32 سال تقریباً اس کی عمر ہوگی،
چھوٹے چھوٹے اس کے بچے ہیں، اب انداز لگاؤ وہ پورا دن جو ٹیکسی کا کام کرتا ہے اب وہ ٹیکسی کا کام کس ہاتھ سے کر سکے گا؟ عجیب بات تو یہ ہے کہ کسی وقت بھی اللہ رب العزت کی طرف سے کوئی اس طرح رگ وہ کھینچ دے تو اسی وقت انسان جو ہے بیٹھ کر کچھ بھی نہیں کر سکتا، مخلوق کچھ نہیں کر سکتی، اور اگر وہ چاہے تو انسان کو صحت دے۔ اسی وجہ سے فرمایا کہ ہمیشہ اللہ رب العزت کے سامنے اس کی نعمتوں کا شکر کرتے رہا کرو۔ جتنا ہم شکر کریں گے اتنا ہی اللہ رب العزت اور اپنی نعمتیں دیں گے۔ وللہ المثل الاعلیٰ، اللہ کی مثال تو بہت بلند ہے۔ عام طور پر سمجھانے کے لیے میں یہ کہا کرتا ہوں کہ اگر کوئی شخص آپ کے ساتھ کوئی اچھائی کرے، آپ کے ساتھ کوئی اچھائی کا معاملہ کرے تو آپ اس کو کہیں بھائی بڑا شکریہ، آپ کی بڑی ہی مہربانی، آپ نے میرے ساتھ اچھے معاملات کیے، آپ میرے ساتھ بہت بہترین طریقے سے پیش آئے، تھینک یو ویری مچ، آپ کی بڑی مہربانی۔ تو اب اگلے کا دل نرم ہو جاتا ہے، اگلے کو آپ کے اوپر ترس آتا ہے، اگلا دیکھتا ہے کہ یہ شکر گزار ہے، اس لیے اس کو اگر دوبارہ بھی دینا چاہیے۔ اور دوسری طرف اگر ایک دوسرا شخص ہے کہ آپ اس کے اوپر نچھاور کر دیتے ہیں، آپ اس کے ساتھ اچھے انداز میں پیش آتے ہیں، اور وہ بجائے شکریہ کرنے کے یا آپ کے ساتھ اچھی طرح پیش آنے کے یا آپ کی عزت کرنے کے وہ آپ کو بالکل اگنور کر دے، آپ کی بات ہی نہ سنے، آپ نے جو اس کے اوپر نعمتیں کی ہیں، آپ نے اس کو جو پیسہ دیا ہے، جو ہدیہ دیا ہے، جو مال دیا ہے، جو قرضہ دیا ہے، کوئی بھی آپ نے اس کے ساتھ جو احسان کیا ہے اس احسان کو بالکل فراموش کر دے، اس کو بھول ہی جائے، یہ بھول ہی جائے کہ مجھے اس نے کچھ دیا ہے، یہ یاد ہی نہ رہے، بلکہ الٹا وہ آپ کے الٹ کرنا لگے کہ جو چیزیں آپ کو ناپسند ہوں وہ کرنے لگ جائے۔ آپ کو پسند مثال کے طور پر یہ ہے کہ وہ لوگوں کی عزت کرے، میرے ساتھ بہترین انداز میں پیش آئے، بجائے آپ کے ساتھ بہترین انداز میں پیش آنے کے تو وہ آپ کے الٹ کرنا شروع کر دے، تو کیا خیال ہے اگلی مرتبہ آپ اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں گے یا نہیں؟ ظاہری بات ہے انسان ہونے کے ناطے سے ہم اس کے اچھا برتاؤ نہیں کریں گے۔ اللہ رب العزت کی ذات تو بہت رحم والے ہیں، اللہ ہمارے اوپر انعامات کرتے رہتے ہیں، ہمیں کھانا پینا، گھرانا، صحت، ہر چیز دی ہوئی ہے، لیکن ہم پھر بھی ناشکری کرتے ہیں۔ لیکن اس کے الٹ اللہ رب العزت ناشکری دیکھتے رہتے ہیں، برداشت کرتے لیکن اپنی نعمتوں کو روکتے نہیں، اپنی نعمتیں پھر بھی ہمیں دیتے رہتے ہیں، پھر بھی آپ پر نشاور کرتے رہتے ہیں، کتنا اچھا میرا خدا، کتنا اچھا رب ہے ہمارا، کتنا رحم والا ہے۔ اسی وجہ سے جنت کے اوپر ایک تختی لکھی ہوئی ہے، ان رحمتی سبقت غضبی، میری رحمت وہ میرے غصے سے بہت ہی زیادہ ہے۔ یہ نافرمانیاں کرتے رہیں پھر بھی میں ان کے اوپر رحم کرتا رہوں، یہ ناشکری کرتے رہیں پھر بھی میں ان کے اوپر اپنی نعمتیں دیتا رہوں۔ اور اسی کی تعلیم دیتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں ہمیں شکر کرنے کا فرمایا ہے، شکر کرنے کا حکم دیا ہے، وہاں ہمیں شکر کرنے کا انداز بھی سکھایا ہے کہ جب آپ شکر کرو اللہ رب العزت کا تو اس کو اس انداز کے اندر شکر کرو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چھوٹی سی مختصر سی دعا سکھائی ہے کہ جب آپ اللہ رب العزت کی نعمتوں کا شکر کرنا چاہتے ہیں تو اپنی زبان کے اندر بھی کر سکتے ہیں، جس زبان میں بھی کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مختصر سی دعا بتلائی ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرض نماز کے بعد وہ پڑھا کرتے تھے۔ اور حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث پاک میں آتا ہے کہ ما عبدنا کا حق عبادتک وما شکرنا کا حق شکرک، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ یا اللہ ہم نے تیرے شکر کرنے کا حق ادا نہیں کیا، تیری عبادت کا حق ادا نہیں کیا، جتنی یا اللہ تیری عبادت کرنی چاہیے تھی یا اللہ اتنی تو ہم عبادت کر ہی نہیں سکے، اور جتنا تیرا شکر کرنا چاہیے تھا یا اللہ اتنا تو ہم نے شکر کیا ہی نہیں، اس کا حق ادا کیا ہی نہیں، ہم ادا کر بھی نہیں سکتے۔ اور یہ کون کہہ رہے ہیں؟ نبی اعظم صلی اللہ علیہ وسلم، سید الانبیاء،
مخلوق کے اندر، مخلوق کے اندر سب سے زیادہ عبادت اگر کی ہے تو وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے، مخلوق کے اندر شکر کا حق ادا اگر ادا کیا ہے اللہ رب العزت کا تو وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، نبی سے زیادہ کسی نے شکر کیا ہی نہیں ہے، کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، لیکن اس کے باوجود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم للامہ فرما رہے ہیں کہ ما عبدناک حق عبادتک، یا اللہ تیری عبادت کا حق ہم نے ادا نہیں کیا، تیرے شکر کا حق ادا ہم نے نہیں کیا. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اس دعا سکھاتے تھے کہ فرض نماز کے بعد یہ دعا کیا کرو شکر کے طور پر. ایسے کرتے ہیں، بریک کی طرف جاتے ہیں اور بریک کے بعد واپس آئیں گے اور وہ دعا عرض کروں گا کہ یہ دعا آپ پڑھا کریں تاکہ ہم کم از کم اللہ رب العزت کے شکر کرنے کا انداز تو ہم اختیار ادا کر سکتے ہیں، حق تو ادا نہیں کر سکتے لیکن ہم کوشش تو کر سکتے ہیں. تو فی الحال بریک کی طرف، اور بریک کے بعد پھر وہ دعا انشاءاللہ عرض کریں گے.